بسمه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سل بني إسرائيل كم أتاتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس میں سورة البقرہ کی ان آیات مبارکہ میں اشارہ فرمایا ہے کہ سل بنی اسرائیل کم آتیناہم من آیت بینہ. اس سے پچھلی آیات میں جیسے آپ نے الحمدللہ پڑھا ہے اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا تھا, مسائل حج کا ذکر تھا, مسائل حج کے بعد مومن اور مخلص کے بارے میں اور منافق کے بارے میں اللہ نے ایک دو آیتوں میں علی سبیل الاجمال تذکرہ کیا. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَىٰ مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ عَلَدُّ الْخِصَامِ. اللہ نے فرمایا کہ بعض لوگ ایسے ہیں کہ جن کی باتیں آپ کو بظاہر بڑی اچھی لگتی ہیں, بڑی پسند آتی ہیں, لیکن ان کے دلوں کے اندر نفاق ہے, چھپا ہوا ہے, ان کے دلوں میں جو کچھ ہے اس کی اللہ گواہی دیتے ہیں, اور یہ تو سخت جھگڑالو لوگ کہ ظاہر میں بڑی میٹھی میٹھی باتیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اظہار محبت کرتے ہیں, اور وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ, اور جب آپ سے مڑکتے ہیں تو لِيُفْسِدَ فِي الْأَرْضِ, کوشش یہ ہوتی ہے کہ زمین میں فساد کرے, اور وہ فساد بھی ایسا کہ یُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ, جو فساد سبب بنے کھیتیوں کے ختم کرنے کا اور جانوں کے ختم کرنے کا, کیونکہ جب فساد ہوگا بندے مر جائیں گے تو دونوں چیزیں خود بخود ختم ہو گئیں. اور پھر اللہ نے فرمایا کہ ان منافقین کا اور کافروں کا یہ عالم ہے کہ اگر کوئی ان کو ڈرائے کہ اذا قیل لہ اتق اللہ, کہ اللہ سے ڈرو, تو اور غصے میں آ جاتے ہیں. یہ منافق کافر کا حال تھا, اور مومن کا یہ عالم تھا کہ جو اپنا سب کچھ بیچ دیتا ہے لیکن اللہ کی رضا حاصل کرتا. یہ مومن مخلص اور منافق کی بات ہو گئی. اس کے بعد اللہ نے مومنوں کو حکم دیا تھا کہ ایمان والو, ادخلوا فی السلم کافتن, پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. ولا تتبعوا خطوات الشیطان, اور شیطان کے راستوں پہ نہ چلو, یہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. اور اس کے بعد فرمایا فإن زللتم, اگر اس کے باوجود بھی تم بہک گئے, بچل گئے, پھسل گئے, من بعد ما جاءتکم البینات, دلائل آنے کے بعد, معجزات آنے کے بعد, آیات آنے کے بعد, تو جان لو کہ اللہ تبارک و تعالی غالب بھی ہیں, حکمت والے بھی ہیں. غالب مانا وہ جب چاہیں اپنے دشمنوں سے انتقام لے لیں, لیکن انہوں نے جلدی میں انتقام نہیں لیا, کافروں کو مہلت دی. کیوں؟ حکیم ہیں اس کی حکمتیں, ورنہ وہ غالب ہیں, وہ جب چاہیں کافروں کو ان کے کفر پر سزا دے سکتے. اس کے بعد آیا تھا کہ هل ينظرون الا ان ياتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكه وقضي الامر والى الله ترجع الامور, کہ اے کفار و مشرکین, اتنی واضح دلائل آنے کے بعد, میرے پاک نبی کی بعثت کے بعد, معجزات کے بعد, قرآن کے بعد, کھلی ہوئے دلائل جن کو کوئی ذرا سا بھی عقل سلیم والا انسان فوراً سمجھ سکتا ہے, ان کے بعد بھی اگر تم نہیں مانتے ہو تو پھر کس بات کا انتظار کر رہے ہو اس دن جب اللہ تبارک و تعالیٰ فضل قضاء کے لیے تشریف لائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سائے بادلوں کے سائبانوں میں اور ملائکہ کے جلو میں جب فضل قضاء کے لیے تشریف لائیں گے, بدبختوں, اس دن تو پھر بات ہی ختم ہو گئی, پھر تمہارے ایمان لانے کا کیا فائدہ ہوگا. اور آخر میں تنبیہ کی کہ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ, اور تمام امور جو ہیں ان سب نے اللہ ہی کی طرف لوٹنا.
جب اللہ ہی کی طرف لوٹنا ہے تو نتیجہ یہ ہوگا کہ پھر سزا ملے گی، جزا ملے گی. اگر تمہارے عمل اچھے ہیں تو تمہیں اچھی جزا ملے گی، اگر بھیڑے ہیں تو بھیڑی جزا ملے گی. ان سب باتوں کے بعد اب ذکر آیا ہے بنی اسرائیل کا. اس کی وجہ یہ ہے، اس لیے میں نے سابقہ آیات تھوڑی تھوڑی دہرا دی تاکہ آپ کو بات سمجھنے میں اللہ کی رحمت سے آسانی ہو جائے، کہ جب میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین کو دعوت توحید دیتے اور توحید پر دلائل کا بیان ہوتا تو کافر ایمان نہ لے آتے. اب کافر ایمان نہ لے آتے اور بلکہ ایمان لانا تو بڑی بات ہے، چلو ایک آدمی مانتا نہیں تو چلو تکلیف تو نہ دے. اب اگر آپ حق بات نہیں مانتے ہیں تو چلو حق والے کو کہیں تو کچھ نہ نا، لیکن وہ تو بدبخت حضور کو تکلیفیں بھی پہنچاتے، تکذیب بھی کرتے، آپ کو جسمانی روحانی ہر قسم کی اذیتیں اور تکلیفیں پہنچاتے اللہ کی توحید کے لیے. اسی لیے حدیث مبارک میں آتا ہے کہ سیدہ عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ حضور زندگی میں آپ پر سخت سے سخت دن جو ہے وہ کون سا گزرا ہے، بڑے بڑے امتحان آئے. حضور نے فرمایا عائشہ وہ دن میرے لیے بڑا سخت ہے اور آج تک مجھے وہ دن نہیں بھولتا کہ جب میں تیری قوم سے کفار قریش سے صنادید مکہ سے مایوس ہو گیا کہ یہ لوگ اسلام نہیں لائیں گے تو میں طائف تشریف لے گیا اور میں نے یہ سوچا کہ طائف والوں کے دل میں شاید اللہ کا قرآن اتر جائے، شاید ان کے دل میں میری بات آ جائے اور ان میں سے کچھ لوگ اسلام لے آئے. میرے آقا نے فرمایا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ میں نے طائف کے لوگوں کو جب جا کے دعوت توحید دی تو انہوں نے بھی بجائے اس کے کہ میری بات سنتے میری تکذیب کی اور اتنا مجھے تکلیف پہنچائی کہ طائف کے آوارہ لڑکوں کو میرے پیچھے لگا دیا، وہ تاڑیاں مارتے تھے، پتھر مارتے تھے، مجھے ستاتے تھے، حتیٰ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک خون آلود ہو گئے اور آپ کے جوتے مبارک خون سے بھر گئے. میں عائشہ میرے لیے وہ دن بڑا سخت تھا کہ مکے والوں سے مایوس ہو چکا تھا، طائف والوں کا رد عمل یہ سامنے آیا کہ بات سننے کے لیے بھی تیار نہیں. اسی لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ حق بات کا سن لینا جو ہے یہ بھی بڑی بات ہوتی ہے. جتنی باطل فرقے ہیں، جتنی گمراہ فرقے ہیں، ان کی ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ کوئی حق بات سنے نہیں. انہوں نے اپنا ایسا جال بنایا ہوا ہوتا ہے کہ اس کے جال سے آپ باہر نہیں جا سکتے. نماز پڑھیں تو ان کے پیچھے، قرآن سنیں تو ان کا، تقریر سنیں تو ان کی، خیرات ہو تو ان کو آگے رکھیں، موت میں، شادی میں، خوشی میں، غمی میں، ہر وقت وہ ایک ایسا جال بن دیتے ہیں اپنے حلقے کا، اپنے متبعین کا، اپنے ماننے والوں کا، کہ وہ کسی دوسرے کی بات غریب سن ہی نہیں سکتے. جب دوسرے کی بات اس کے کانوں میں بھی نہیں پڑتی ہے تو وہ غریب یہی سمجھتا ہے کہ جس نہج پہ میں کھڑا ہوں یہی حق ہے. کیا سمجھے؟ اب دیکھیں نا جی، ایک آدمی مثلا شیعہ کے گھر میں پیدا ہوتا ہے، پیدا ہونے والے کے دن سے لے کر جوں جوں شعور آتا گیا، وہ سنتا گیا حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، صحابہ کی برائیاں سنتا گیا، وہ تو خالی الذہن ہوتا ہے بچہ. اس نے سنا کہ بھئی میرے گھر میں ہر وقت یہ بات ہو رہی ہے کہ بھئی یہ صحابہ جو تھے حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان نے تو بڑا ظلم کیا، حضرت علی سے خلافت چھین لی، بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ سے میراث چھین لیا، حضور کی بی بی کو ستایا، حضور کی بیٹی کو دکھ پہنچایا،
और देखो इनके बारे में तो कुरान कहता है कि वतरकू का कायमा, आप खुतबा पढ़े होते हैं और साहबा भाग के तुम्हें छोड़ के अकेला चले जाते हैं। देखो ये कुछ साहबा थे जो हजूर को छोड़ के भाग के चले गए। इसीलिए अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे, अल्लाह तबारक व तआला रहमत करे। किसी के नाम लेने से आदमी को ज्यादा पेंच होता है, तकलीफ होती है और फिर वो एक जाती तअस्सुब बन जाता है। नाम लिए मैं कहता हूं कि मौजूदा दौर में जो सबसे बड़ा इनका कायद पैदा हुआ, उसने किताबों में लिखा है कि मुझे जो साथी मिले हैं वो मोहम्मद मदनी के साथियों से बहुत अच्छे हैं। देखा हुजूर के साथी तो हुजूर को छोड़ गए, मेरे साथियों ने तो जाने कुर्बान दी, मेरे साथ दिया। जब ये बातें एक बच्चे के जहन में पड़ती जाएंगी तो बड़ा होकर उससे आप क्या उम्मीद करते हैं? तो आप यही उम्मीद करेंगे कि जो मां बाप से सुना था उसके दिलो दिमाग में नक्श हो गया। एक बच्चा ऐसे माहौल में पैदा हुआ कि उसने देखा कि मेरे अब्बा जान जाते हैं और मजार पे हाथ बांध के खड़े रहते हैं, गर्दन झुका लेते हैं, पढ़ते हैं, फिर मजार का चक्कर लगाते हैं, फिर सजदा करते हैं, फिर मजार वाले से मांगते हैं। उसके दिलो दिमाग में यही बात बैठ गई। वो तो गरीब इसी को दीन समझता है ना, उसको क्या पता है कि दीन क्या है। उसने अपने पैदा होने के बाद जूं जरा शऊर संभाला तो यही देखा कि भाई जब घर में खैरात होती है, एक मौलवी को बुलाया जाता है, उसके सामने प्लेट रखते हैं, फिर मौलवी साहब बैठ के कुछ खत्म शरीफ पढ़ते हैं, फिर उसके बाद सवाब की दुआ करते हैं, फिर उसके बाद खाना खाते हैं, तो उसने समझा ये दीन है। अब उसको आप बड़े होने के बाद कोई आम आदमी लाख समझाता रहे, जब तक अल्लाह राजी न हो तो हिदायत का सवाल ही पैदा नहीं होता। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सरकार मदीना ने, अब देखें ना कि मेरे आका खातमुल अंबिया सरकार मदीना हबीब किबरिया हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ ले आए तो मक्के वाले अपने बच्चों को कहते कि देखो ये जिसने नबुव्वत का दावा किया, इससे पहले हम कितनी मजे में थे, हमारे बाप दादे का एक दीन था, एक तरीका था, कोई झगड़ा नहीं था, कोई लड़ाई नहीं थी। जब से ये आए हैं इन्होंने तो हमारे घरों में तफरीका डाल दिया है कि बाप उधर है, बेटा इधर है, भाई उधर है, भाई इधर है, बीबी उधर है, खावद इधर है। ये तो लड़ाने वाला आदमी है जो पैदा हुआ है। उन्होंने कहा ये देखो हम तो बड़े मजे में थे, आराम में थे, हज करते थे, तवाफ करते थे, और लोहाजियों को जमजम पिलाते थे, सरीद खिलाते थे, एहराम बांधते थे, लबैक पढ़ते थे, मीना जाते थे, अरफात मुजदलफा सारे मजे से हम काम कर रहे थे, और फिर सारे इलाके के जितने कबीले थे उन सब पर हमारा रोब था कि हम काबतुल्लाह के वारिस हैं। 360 बुत रखे हुए थे अल्लाह के काबे में, और ये 360 बुत पते क्यों रखे थे कि हर कबीले का खुदा अंदर था, उसको नुमाइंदगी दी गई थी, जमहूरियत थी खुदाओं की, हर कबीला जो है जो उसका खुदा है, अभी ले आओ खुदा अपना इधर रख दो, अगर तुम मक्के वालों को सताओगे हम तुम्हारे खुदा को पकड़ के बाहर फेंक देंगे, अगर तुम हमारे नियाजमंद रहोगे तो तुम्हारे खुदा को ये शरफ मिलेगा कि वो अल्लाह के काबे में रखा है। इसलिए 360 कबीलों को उन्होंने अपने नीचे जकड़ा हुआ था। तो उन्होंने कहा कि लेकिन ये बात देखो कि जब से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए हैं, अब आपने देख लिया है कि बिलाल की उमैया से लड़ाई हो गई, सरदार का मुखालिफ हो गया उसका गुलाम, भी सुमैया अपने सरदार की मुखालिफ हो गई, ये देखो अभी बकर अलहदा है, अभी कुहाफा अलहदा है, बाप कलमा नहीं पढ़ता, अभी बकर कलमा पढ़ रहा है, बाप बेटे में जंग हो गई, अभी जहल काफिर है, इकरमा मुसलमान है, बाप बेटे में जंग हो गई, ये सारी लड़ाई तो इस नबी ने कराई है, हम तो बड़े मजे में थे। अब आप ईमान से कहें काफरों की ये बात ठीक थी?
اللہ کے نبی لڑائی کرانے آئے تھے کہ توحید سکھانے آئے تھے؟ وجہ کیا تھی کہ پہلے وہ ایک کفر پہ جو کٹھے تھے وہ سمجھتے تھے کہ ہم حق پہ ہیں، جیسے آج ہمارا کوئی قبر پرستی پہ پکا ہے، کوئی بدعت پہ پکا ہے، کوئی صحابہ دشمنی پہ پکا ہے، اور کوئی حق والا جب آگے اس کو کہتا ہے بھی یہ غلط ہے یہ غلط ہے یہ غلط ہو، کہتا ہے دیکھو یہ لڑا رہا ہے نا، اس لیے جب آدمی کسی بات پہ راسخ ہو جاتا ہے، اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ شراب سے آدمی توبہ کر لیتا ہے، زنا سے توبہ کر لیتا ہے، قتل سے توبہ کر لیتا ہے، ڈاکے سے چوری سے توبہ کر لیتا ہے، لیکن بدعت سے توبہ بڑی مشکل نصیب ہوتی ہے۔ اسی طرح آپ کو صحابہ کی دشمنی سے توبہ بڑی مشکل نصیب ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا اس کی وجہ یہ ہے کہ شرابی شراب پیتا ہے لیکن شراب کو برا سمجھتا ہے، زانی جتنا بڑا گندا ہو جائے لیکن جب اکیلا ہوگا دماغ ٹھیک ہوگا تو کہے گا بھی کام میرا غلط ہے یار، دعا کرو میں ہوں غلط رستے پہ، اس بات کو وہ غلط سمجھتا ہے۔ اور یہ بدعت والا، رفض والا، رافضی، خارجی، ناسبی، یہ جتنے غلط فرقے ہیں وہ جو کچھ کر رہے ہیں وہ تو سمجھتے ہیں جو ہم کر رہے ہیں یہ دین ہے، تو دین سے توبہ کیسے کریں؟ ایک آدمی کو جو کہو کہ جناب تم عرس شریف سے توبہ کرو، وہ کہے گا پاگل ہے، اللہ کے ولی کا عرس ہے، اللہ کے ولی کا سال کے بعد عرس ہوتا ہے، ہم جاتے ہیں سبحان اللہ، وہاں زیارت ہوتی ہے، وہاں لنگر تقسیم ہوتی ہیں، وہاں خیرات ہوتی ہے، وہاں جناب قبر شریف پہ ہم جا کے فاتحہ پڑھتے ہیں، پھر سجدہ کرتے ہیں، پھر اللہ والوں سے ہم مانگتے ہیں، یہ ایسا اچھا کام ہے، یہ کہتے دیکھو وہاں بھی کہتے ہیں اس سے بھی توبہ کرو، میں دین سے توبہ کروں؟ یہ پاگل ہے کہ نہیں، دماغ خراب ہے اس کا، کہتے توبہ کرو۔ اس لیے اسی لیے قرآن کہتے ہیں یحسبون انہم یحسنون صنعا، اللہ نے فرمایا میرے مدنی یہ کافر گمان کرتے ہیں کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں یہ بڑا اچھا ہے، وہ بھی یہی کہتے تھے، سمجھے کہ اللہ تبارک و تعالی سب کا مالک ہے، لیکن وہ یہ کہتے تھے کہ مولا مالک تو ہے، خالق تو ہے، لیکن یہ تیرے پیارے ہیں، تیرے محبوب ہیں، تیرے مطلوب بندے ہیں، ان کی شکلوں کے ہم نے یہ تماثیل و بت بنائے ہیں، جب ہم ان کی پوجا کرتے ہیں تو وہ شکل والا راضی ہوتا ہے، جب شکل والا راضی ہوتا ہے تو تیرا محبوب گویا راضی ہو گیا، جب تیرا محبوب راضی ہو گیا تو ہماری سفارش کر کے تجھے راضی کر دے گا۔ ان کے دماغ میں بھی یہی بات بیٹھی ہوئی۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جب مجھے مکہ سے مایوس ہو گیا، طائف والوں نے نعوذ باللہ مجھے پتھر مارے، تو لازمی بات ہے کہ دعوت دینے والا دائی سچا بھی ہو، حق پر بھی ہو، اور پھر جواب میں پتھر ملے تو اس کو کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ حضور فرماتی ہیں اس دن ما کربت کربتن قط، اس دن جو مجھے صدبہ ہوا کبھی زندگی میں نہیں ہوا۔ حضور فرماتی ہیں میں اتنا غمگین ہو گیا کہ میں نے کہا مولا نہ مکے والے میری بات سنتے ہیں، نہ طائف والے میری بات سنتے ہیں، اور بات سننا تو بڑی بات ہے، نعوذ باللہ پتھر مارتے ہیں اور لڑکے پیچھے بھاگ کے تاڑیاں مار رہے ہیں کہ نعوذ باللہ مجنون ہے، جھوٹا ہے، کہتا ہے جادوگر ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی عالم میں ہیں، اللہ نے فرمایا اپنے فرشتوں کو کہ آج ہم اپنے حبیب کا امتحان لیتے ہیں، اللہ نے فرمایا فرشتے جاؤ میرے نبی کے پاس عرض کرو جا کے کہ آپ کو کچھ چاہیے۔ فرشتہ آیا، اس نے کہا اب حضور آپ کیوں اداس ہوتے ہیں، میں اللہ کا فرشتہ ہوں، اللہ نے مجھے پہاڑوں پر رکھا ہوا ہے، مجھے حکم دے دو میں پہاڑ اٹھا کے طائف والوں پہ گرا دوں۔ جنہوں نے آپ کی توہین کیا انہوں نے تو اتنے پتھر مارے ہیں نا، ہم پورا پہاڑ ان پہ رکھ کے ہمیشہ کے لیے ان کو ختم کر دیتے ہیں۔ حضور نے فرمایا نہیں، اللہم اہد قومی فانہم لا یعلمون، اللہ میری قوم کو ہدایت۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی آپ اندازہ کریں کہ آپ جب طائف سے واپس آ رہے ہیں تو وہ کفار مکہ نے ایک دفعہ اتنا بڑا بائی کاٹ کیا، انہوں نے کہا کہ خبردار ہم مکے میں نہیں آنے دیں گے، اب آپ مکے میں داخل نہیں ہو سکتے۔
تو ایک کافر تھا عدی ابن مطعم، کافر ہے، اس کو غصہ آ گیا، اس کے دل میں بات آ گئی کہ بھی یہ عجیب بات ہے، اس کو پتہ چلا کہ آج مکے والوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ محمد عربی مکے میں داخل نہیں ہو سکتے، وہ گیا اور حضور کو راستے میں ملا، اس نے کہا حضور میری امان ہے، آپ چلیں میرے ساتھ، ٹھیک ہے میں آپ کو نہیں مانتا، میں کلمہ بھی نہیں پڑھتا، میں آپ کو نبی بھی نہیں مانتا، لیکن یہ کیا بات ہے کہ آپ مکے میں بھی داخل نہ ہوں، نہ سنے کوئی آپ کی بات، لیکن یہ تو نہیں کہ آپ کو مکے میں بھی نہ آنے دے۔ تو وہ ساتھ آیا اور اس نے کہا ہے کفار قریش تم بھی سردار ہو تو میں بھی سردار ہوں، تمہارے ساتھ بھی جوان ہیں تو میرے ساتھ بھی جوان ہیں، میں لے کے آیا ہوں محمد عربی کو مکے میں، اگر ہاتھ اٹھاؤ گے تو قلم کر دوں گا۔ یہ کیا بدبختی ہے کہ اللہ کا نبی مکے میں نہ آئے، تم نہ مانو بات، بات تو میں بھی نہیں مانتا، کلمہ تو میں بھی نہیں پڑھتا آپ کا۔ اس لیے حضور فرماتے تھے وہ کفر پہ مر گیا، حضور فرماتے تھے جنگ بدر والے دن کہ اگر آج وہ زندہ ہوتا اور مکے کے 72 قیدیوں کے بارے میں مجھے سفارش کرتا تو میں محمد مصطفیٰ سب کو چھوڑ دیتا، اس کا احسان مجھ پر ہے، لیکن وہ اسی حالت میں مر گیا، اللہ کی مرضی اس کو اسلام نصیب نہ ہوا۔ تو جب تکلیف پہنچتی ہے تو اللہ یہ قرآن کے واقعات بیان فرماتے ہیں، کبھی موسیٰ علیہ السلام کا قصہ بیان فرماتے ہیں، کبھی عیسیٰ علیہ السلام کا قصہ بیان فرماتے ہیں، کبھی اللہ تبارک و تعالی نوح علیہ السلام کا قصہ بیان فرماتے ہیں۔ تو ان قصص میں مقصد کیا ہوتا ہے کہ ایک تو محمد عربی کے دل کو تسلی ہو جائے کہ میرے نبی آپ اطمینان کریں، نئی بات نہیں ہے، ان ظالموں نے تو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بھی یہی کیا، انہوں نے تو عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بھی یہی کیا، انہوں نے تو نوح علیہ السلام کے ساتھ بھی یہی کیا۔ کفر کی طاقت ہمیشہ حق سے ٹکراتی ہے، آپ غم نہ کریں، آپ بھی صبر فرمائیں جیسے ان پیغمبروں نے صبر کیا۔ اور دوسرا اس میں تحدید ہوتی ہے مکے والوں کے لیے کہ دیکھو موسیٰ علیہ السلام کو جب ستایا گیا تو انجام کیا ہوا فرعون کا، تم فرعون سے کوئی زیادہ طاقتور ہو، تم نمرود سے کوئی زیادہ طاقت رکھتے ہو، قارون سے زیادہ دولت رکھتے ہو، اگر ہم نے ان کو ایسا عذاب دیا کہ دنیا کے لیے عبرت بن گئے، تم بھی میرے نبی کی مخالفت کرو گے تو تمہیں بھی عبرت ناک سزا دی جائے گی۔ اس لیے اللہ ان آیات میں، اب ان آیات کو دیکھیں تو آپ کو آسانی سے انشاءاللہ یہ آیتیں سمجھ آئیں گی۔ اللہ نے فرمایا سل بنی اسرائیل کم آتیناہم من آیت آیات بینہ، اللہ نے فرمایا میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم ان بنی اسرائیل سے پوچھیں، ان سے پوچھیں کہ اللہ نے ان کو کتنی بڑی نشانیاں عطا فرمائیں، اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو رسول بنا کے بھیجا، ہارون علیہ السلام کو نبی بنا کے بھیجا، اور پھر اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو بڑے بڑے معجزے عطا فرمائے، تورات عطا فرمائی، اللہ نے عصا عطا فرمایا، اللہ نے ید بیضا عطا فرمایا، اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ ان کو ان کے آنکھوں سے دکھلایا کہ فرعون کو دریا میں غرق کر دیا اور ان کے لیے دریا میں راستے بن گئے۔ اتنی کھلی نشانیاں دیکھنے کے بعد، اتنی آیات بینات دیکھنے کے بعد یہ موسیٰ علیہ السلام کے مخالف بن گئے۔ اللہ نے فرمایا پھر ہم نے ان کو کتنی نعمتیں عطا فرمائی کہ یہ بنی اسرائیل جو تھے فرعون کی قید میں تھے، فرعون ان کے بچوں کو قتل کرتا تھا، ان کی لڑکیوں سے خدمت پر بگاڑ لیتا تھا، ان کو ذلیل کرتا تھا، ان کو غلام بنا کے رکھا ہوا تھا، ہم نے ان کی غلامی سے ان کو چھڑایا۔ اور اللہ نے فرمایا دیکھو پھر ہم نے، پھر انہوں نے نافرمانی کی لیکن ہم نے معافی عطا فرمائی، آسمان سے من و سلوا عطا فرمایا، نعمتیں عطا فرمائی، لیکن انہوں نے میری نعمتوں کا جواب کفر سے دیا، ناشکری سے دیا۔ اور یہ قاعدہ ہے جب اللہ کی نعمت پر کوئی ناشکری کرے تو اللہ وہ نعمت چھین لیتے ہیں۔ اس لیے فرماتے ہیں سل بنی اسرائیل کم آتیناہم من آیت بینہ، ایسی کھلی کھلی نشانیاں ہم نے ان کو دکھلائیں،
موسیٰ علیہ السلام کے معجزات ایسے کھلے معجزات تھے، ید بیضا ہے، عصا ہے، اور اس کے بعد اللہ نے قبطیوں پر ایسے ایسے عذاب بھیجے، کبھی جراد بھیجا، کبھی کمل بھیجے، کبھی دفادے بھیجے، کبھی دم بھیجا، اور یہ ساری کھلی نشانیاں دیکھنے کے باوجود بھی انہوں نے شکر نہیں کیا. فرمایا لیکن میرے مدنی، وَمَن يُبَدِّلْ نِعْمَتَ اللَّهِ مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ، بس جو شخص میری نعمت ملنے کے بعد اس کو بدل ڈالے، کیا مانا شکر نہ کرے، کفر کرے. اللہ نے صحت دی تھی کہ تو عبادت کر، تو صحت کا فائدہ نافرمانی سے اٹھا رہا ہے. اللہ نے آنکھیں دی تھی کہ تو حق کا رستہ دیکھے، تو آنکھوں سے گندی فلمیں دیکھتا ہے. اللہ نے زبان دی تھی کہ میرا ذکر کر، تو زبان سے گندی گالیاں بکتا ہے. اللہ نے پاؤں دیے تھے کہ میرے رستے پہ چل، تو میکدے میں شراب خانوں میں چلتا ہے. اللہ نے دماغ دیا تھا کہ میری تقدیر، میری آیات، میری صنعت میں غور کر، تو اس دماغ کو حرام کھانے میں، تو اس دماغ کو رشوت کھانے میں، اس دماغ کو ظلم کرنے میں صرف کرتا ہے. اللہ نے فرمایا جو میری نعمت کو بدلتا ہے ان کو بدا دو، پھر میرا عذاب بھی بڑا سخت ہے. اس لیے خداوند قدوس نے کئی مقامات پہ فرمایا ولو آمن اہل القرا، اللہ نے فرمایا اگر بستی والے ایمان والے بن جائیں، مجھ سے ڈرنے والے بن جائیں، واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض، اللہ نے فرمایا ہم آسمان و زمین کو حکم دیتے ہیں کہ بستی والے ایمان والے ہیں ان پہ میرے خزانے کھول دو، آسمان سے وقت پہ بارشیں کرتے ہیں، زمین سے وقت پہ فصلیں اگاتے ہیں، ہم ان کو اتنا رزق دے دیتے ہیں کہ پھر یہ ساری دنیا کو دینے والے بن جاتی ہیں. لیکن فرمایا جب میری نعمتوں کی تکذیب کریں، جب یہ میری نعمتوں کی ناشکری کریں، ولیکن کذبوا، جب یہ جھٹلائیں، فاخذناہم، پھر ہم اپنے عذاب میں ان کو پکڑ لیتی ہیں، پھر ان کا نام و نشان تک بھی نہیں ملتا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ قاعدہ ہے، یاد رکھو، سنت اللہ ہے کہ جب نعمت ملے شکر کرو. اور شکر کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ زبان سے کہہ دو اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، شکر کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اس نعمت کو اللہ کی اطاعت میں خرچ کرو. مثلا اللہ نے تمہیں پیسہ دیا ہے، تو جو اللہ کے حکم ہیں ان کو حلال میں خرچ کرو، نہ کہ حرام میں خرچ کرو. اللہ نے تمہیں دولت دی ہے، زکات دو، غریبوں کی مدد کرو، حج کرو، مساجد ہیں، مدارس ہیں، یعنی اچھے اچھے دین کے کام کرو. دولت اس لیے نہیں ملتی کہ نافرمانی کرو. جیسے ابھی میں باہر سفر پہ تھا، آپ کو جیسے علم ہے، ہانگ کانگ میں مجھے اس نے ایک آدمی نے، بڑا ذمہ دار آدمی تھا وہ، میں نام نہیں لیتا اس کا، کسی کا نام لینے میں غیبت ہوتی ہے، اللہ مجھے غیبت سے بچائے، اللہ پاک آپ کو بھی غیبت سے بچائے. اس کو جب پتہ چلا کہ میں یہاں آیا ہوا ہوں، تو اس نے مجھ سے ٹائم لیا، مجھے ملا، اور مجھے کہنے لگا کہ جی آپ تو اب عرب شریف میں رہتے ہیں، لیکن آپ کو اپنے ملک کے حالات کا بھی کوئی پتہ ہے؟ میں نے کہا ہاں بھی، اخباروں میں پڑھتے رہتے ہیں، اللہ پاک سے دعا مانگتے رہتے ہیں، اللہ رحمت کرے. تو اس نے مجھے ایک بات سنائی، کہنے لگا جی میں اس بات کا آپ کو پوری یقین دہانی کے ساتھ سنا رہا ہوں کہ آپ کے ملک میں تو یہ حال ہے کہ ایک رات ایک ہوٹل میں پارٹی دی گئی، اس نے مجھے نام بتایا کہ دینے والے کون تھے، آنے والے کون تھے، اس میں دو طوائفیں بلائی گئیں، انہوں نے ناچ کیا، اور ایک رات کا معاوضہ 30 لاکھ روپے ان پر نچھاور کیے گئے. یہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ہے. اللہ نے اسی لیے اگر آپ کو پیسہ دیا ہے، اللہ نے آپ کو اگر دولت دی ہے، وہ اسی لیے دی ہے کہ تم شرابوں میں اڑا دو، اسی لیے دی ہے کہ رقص و سرود کی محفلوں میں اڑا دو، اور تیرے قصے کہانیاں بن کے اڑتے پھریں، اور باہر لوگ جا کے لوگوں کو سناتے پھریں. اللہ پاک معاف کرے، کتنا سچا ہے، کتنا جھوٹا ہے، کوئی اللہ بچائے، میں نے تو آنکھوں سے نہیں دیکھا، لیکن مجھے اتنا یقین ضرور ہے کہ اس میں سچائی ہوگی. اس بندے کو کیا ضرورت ہے کہ وہاں آ کے میرے ساتھ جھوٹ بولے جو مجھے نام سے جانتا ہے، میرا اس سے کوئی تعلق نہیں، واقفیت نہیں، کچھ نہیں.
تو یاد رکھو ہمیشہ یہ نعمت کا معنی نہیں, یہ نہیں شکر کہ یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے, جیسے ہمارے لوگ کرتے ہیں نا کہ یا اللہ تیرا, روٹی کھائیں گے نا کہیں گے اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے. اچھا جی ہو گیا, شکر کے فوراً بعد سگریٹ شریف آ جائے, اس کے بغیر تو کھانا ہضم نہیں ہوتا, تو یہ کون سا شکر ہے؟ کئی دفعہ میں نے ان عربوں کو دیکھا, اللہ معاف کرے, دکان پہ بیٹھے ہیں, داڑھی منڈوا رہے ہیں, داڑھی منڈا کے فارغ ہوں گے یا پھر وہ کلون شروع لگائے, کہیں گے الحمدللہ, کس بات پہ الحمدللہ کہہ رہے بدبخت ہو, کیا کہہ رہے ہو, داڑھی منڈانے پہ الحمدللہ کہہ رہے ہو؟ وہ عادت ہو گئی ہے نا ان کو ہر بات پہ الحمدللہ کہنے کی, داڑھی منڈائے تب بھی کہہ دیں. یہ شکر نہیں ہوتا, یاد رکھو, شکر یہ ہے کہ اللہ جو نعمت دے وہ اللہ کے کام میں لگے, اللہ کی فرما برداری میں لگے. اللہ نے تجھے بچے دیے, اللہ کے رستے میں لگاؤ. اللہ نے دولت دی, اللہ کے حکم پہ چلو. اللہ تبارک و تعالی نے تجھے صحت دی, اللہ کی عبادت میں گزارو. پتہ نہیں کل بیمار ہو جائیں گے تو پھر کون کرے گا؟ آج اگر صحت ہے تو فائدہ اٹھا لو, آج موقع ہے, 10 طواف کر لو, 20 کر لو, کل کا تو پتہ ہی نہیں, خدا جانے کل ہمارے ساتھ کیا ہو, کل ہم بیمار ہو جائیں, چلنے کے قابل ہوں نہ ہوں, تو آج کا وقت ہے, صحت ہے, زندگی ہے, طاقت ہے, اس کو اسی راستے میں استعمال کرو جو اللہ کا راستہ ہے. اور جب حلال میں تم استعمال کرتے ہو تو یہ شکر ہے. جیسے کہ اس کی ایک مثال میں آپ کو حدیث مبارک سے دوں کہ میرے آقا نے, سرکار مدینہ حبیب کبریا نے صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے فرمایا کہ میاں بیوی جب ملتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی صدقے کا ثواب دیتے. غیر عورت پہ خرچ کرتا تو پھر اللہ کی طرف سے سزا ملتی یا نہ ملتی؟ کہا حضور ہاں, پھر تو زنا ہے, پھر تو سزا ملتی. تو آپ نے فرمایا جب اس طاقت کو اس نے حلال میں خرچ کیا اللہ اس پر اجر دیتے. تو اب یہ مسئلہ سمجھو کہ اگر تم نے اپنی طاقت کو خدا کی فرما برداری میں استعمال کیا, تم نے اپنی جوانی کو اللہ کی فرما برداری میں استعمال کیا, تم کو اللہ نے دولت دی, تم نے کہا بالکل اللہ, یہ تو منع نہیں کرتا کہ آپ کھائیں نہیں, پیئے نہیں, کپڑے نہ پہنے, اچھے نہ رہیں, یہ تو کبھی نہیں. بلکہ حضور تو ایک صحابی سے جب دیکھا کہ میلے کپڑے پہنے ہوئے ہیں تو حضور نے فرمایا ادھر آؤ, وہ غریب آ گیا. آپ نے فرمایا تم غریب آدمی ہو؟ اس نے کہا نہیں یا رسول اللہ, میں غریب تو نہیں ہوں, اللہ نے مجھے ہر قسم کی نعمت دی ہے, میرے پاس اونٹ ہیں, بکریاں ہیں, گائے ہیں, ماشاءاللہ, او ہر قسم کا مال ہے میرے پاس. آپ نے فرمایا فل یرا اثر نعمت اللہ علیک, اللہ کے بندے پر اللہ کی نعمت کا اثر تیرے اوپر نظر تو نہیں آتا؟ جب اللہ نے تمہیں ہر قسم کا مال دیا ہے تم اچھے کپڑے پہنو, یہ کیا ہے کہ ہر وقت فقیر بن کے بھکاری بن کے پھر رہے ہو؟ اللہ اس بات سے منع نہیں کرتا کہ تم اچھا نہ کھاؤ, اچھے گھر میں نہ رہو, اچھے کپڑے نہ پہنو, اپنے بیوی بچوں کو اچھے کپڑے نہ پہناؤ. اسلام تو حکم دیتا ہے کہ اپنے بیوی بچوں پہ خرچ کرو, گھر پہ خرچ کرو, مہمانوں پہ خرچ کرو, لیکن معصیت میں, گناہ میں نہ کرو, خیر میں خرچ کرو, بس فرق اتنا ہے. اور اسی لیے حضرت ایک دفعہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں ہدیہ بھیجا, اس زمانے میں 40,000 درہم, 40,000 درہم, اس زمانے کی بات ہے, آج کی نہیں. اب خود آپ ویلیو کا حساب کرتے رہے, ہم مولویوں کو تو حساب آتا نہیں, کیونکہ ہمیں تو روٹی اللہ بھی بغیر حساب کے دیتے ہیں, ہم حساب کیوں کریں؟ ہم مولویوں کا اور پیروں کا تو اللہ نے کھانا ہی الگ رکھا ہوا ہے کہ ساری زندگی ہم لوگوں کے گھر سے کھائیں گے, اپنا تو نصیب ہی نہیں ہوتا, وہ تو کم مولوی ہیں جن کو اپنا نصیب ہوتا ہے. ورنہ خدا کی قدرت ہے کہ ہم دو جو طبقے ہیں نا, ایک مولوی اور ایک پیر, ان کا کھانا بھی باہر, روٹی بھی باہر, اور ماشاءاللہ ہر چیز تقریباً باہر سے ملتی ہے. بہرحال اللہ شکر کرنے کی توفیق دے, ورنہ اپنے گھر سے بہت مشکل ہے. بڑا کوئی خوش نصیب مولوی ہوگا, لیکن ہوگا کوئی بے وقوف جو اپنے گھر سے کھاتا, ایسا ہوتا نہیں.
ورنہ اکثر کا گزارا تو خیر دم شم سے ہو جاتا ہے، صدقے زکات سے ہو جاتا ہے، سال میں جو قربانی کے جانور ہیں ان سے ہو جاتا ہے، اور جو بہت زیادہ سمجھدار مولوی ہے اس نے تو اپنے حلقے میں تیسرے دن کل 7 جمعراتیں اور 40واں رکھا ہوا ہے، اتنے میں محلے کا کوئی اور مر جاتا ہے تو اس کا کام تو چلتا رہتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ نے فرمایا، یہ نہیں حکم دیا ہے تو کہ تو آپ نے 40,000 درہم بھیجے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، جو پیسے ملے تو حضرت حسین نے سارے اسی دن خیرات کر دیے۔ حضرت امیر معاویہ کو اطلاع ملی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہ آپ نے جو 40,000 درہم بھیجے تھے تو وہ تو حضرت حسین نے اسی دن شام کو اڑا دیے، ختم۔ تو انہوں نے خط لکھا کہ تم حضرت علی کے بیٹے ہو، محمد مدنی کے نواسے ہو، اور تم حضور کے محبوب ہو اور میرے محبوب ہو، میں نے آپ کو ہدیہ بھیجا۔ حضرت یہ تو اسراف ہے کہ ایک دن میں آدمی 40,000 ختم کر دے، اب اتنی تو کوئی بھی آپ کو نہیں بھیج سکتا نا کہ روز 40,000 بھیجتا رہے، یہ تو اسراف ہے۔ تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے پیچھے خط لکھا کہ امیر المومنین لا، انہوں نے لکھا تھا کہ اسراف، آپ نے لکھا کہ لا اسراف فی خیر، آپ نے فرمایا اسراف وہ ہوتا ہے جو غلط راستے پہ خرچ کیا جائے، اگر بھلائی میں، غربت میں، غریبوں میں تقسیم کر دیا جائے وہ کیا اسراف ہے؟ یہ کیا اسراف ہے؟ میں نے کیا کیا ہے؟ میں نے تو غریبوں کو تقسیم کر دیا، صدقہ کر دیا، اس میں کیا اسراف؟ تو اس لیے علماء لکھتے ہیں کہ ایک رویال اگر تم نے سگریٹ پہ خرچ کیا تو یہ اسراف ہے، ایک 1,00,000 ریال تم نے خیر میں خرچ کیا تو یہ کوئی اسراف نہیں، یہ تو اسراف نہیں ہے۔ اگر تم نے 1,00,000 ریال اللہ کے راستے میں لگا دیا، کوئی کہہ دیکھو جی حج پڑھنے گیا، عمرہ کرنے گیا، جی ہر وقت عمرے پہ چلا گیا، یہ ہو گیا، یہ اسراف نہیں ہے۔ کیونکہ اصل بات تو یہ ہے، ایک معقول بات سمجھ لیں، آپ کا جس سے جتنا تعلق ہوتا ہے، آپ سے کبھی پوچھتے ہیں نا جی کہ فلاں آدمی آپ کو ملا ہے تو آپ کہتے ہیں جی 6 مہینے ہو گئے ملے ہوئے، ویسے میرا تعلق ہے ان سے لیکن 6 مہینے سے ملاقات ہوئی تھی ایک دفعہ۔ اچھا کسی سے بارے پوچھیں کہ جی آپ کا، آپ کہیں نہیں جناب ہم تو ہر جمعہ پہ اکٹھے ہوتے ہیں۔ کسی کے بارے میں پوچھیں کہ بھائی فلاں آدمی، آپ کہتے ہیں جی کمال کرتے ہیں، وہ تو روز ہم ملتے ہیں، ہم روز، یا وہ ہمارے گھر میں آتا ہے یا ہم اس کے گھر میں جاتے ہیں۔ تو یہ گھر میں آنا جانا دلیل تعلق ہے۟ اگر اللہ کسی کو سال میں 3 دفعہ بلاتے ہیں تو اس کی رضا کی نشانی ہے نا کہ اپنے گھر میں بار بار بلا رہے ہیں، ورنہ کہیں دفعہ ہو جاؤ، آنے بھی نہ دو، اللہ کو کیا ضرورت۔ تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ یاد رکھو میری نعمتوں کو نہ بدلنا، اگر نعمت کو بدلو گے تو پھر یاد رکھو میری عذاب بڑھ سکتا۔ فرمایا وَمَن يُبَدِّلْ نِعْمَتَ اللَّهِ مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پھر سخت عذاب دینے والے ہیں۔ فرمایا زُيِّنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا، کافروں کے لیے یہ دنیا، اس کی نعمتیں جو ہیں ان کی آنکھوں میں مزین کر دی گئیں، انہیں دنیا کے سوا کچھ نظر بھی نہیں آتا، ان کا مقصد دنیا، زندگی بھی دنیا، موت بھی دنیا، ہر وقت دنیا دنیا، وہ اسی چکر میں ہیں، یا لباس میں، یا مکان میں، یا کھانے میں، یا پینے میں۔ فرمایا وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا، اور فرمایا جو ایمان لاتے ہیں ان ایمان والوں سے یہ ٹھٹھا مخول کرتے ہیں۔ کیا مطلب؟ کہ جب مسلمان صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین، ایک صحابی ہے میرے مدنی محمد مصطفیٰ کے جو حضور پر اسلام لے آئے، آپ تلوار بنانے کا کام کرتے تھے، لوہار کا کام کرتے تھے، تو انہوں نے ایک کافر سردار کو تلواریں بنا کے دیں، تو وہ اس کے پاس گئے اور کہنے لگے کہ جناب آپ کے ذمہ میرے اتنی مزدوری کا پیسہ ہے، مہربانی کر کے مجھے دے دیں۔ وہ ہنسنے لگا، کہنے لگا یار عجیب بات ہے، کیا فائدہ آج مانگ کے کیا کرو گے، سن تم تو کہتے ہو اگلی دنیا میں 1,00,000 ملے گا، تم وہی مجھے ملنا، وہاں میں آپ کو دے دوں گا۔ یعنی مذاق کر رہے تھے، آخرت پہ ایمان تو ہے نہیں۔ اور اس کے بعد یہ مذاق کرتی ہیں، مخول کرتی ہیں، جہاں سے حضرت بلال گزرتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت صہیب گزرتے، حضرت عمار گزرتے، یہ کافر دیکھ کے ٹھٹھا مخول کرتے، دیکھتے کہتے دیکھو جی نبی کے ساتھیوں کی شکل تو دیکھو، لباس کپڑے نہیں، ٹوپی نہیں، سلوار نہیں، یہ چلے ہیں کہتے ہیں پوری دنیا پہ ہم حکومت کریں گے۔
खाने को मिलता नहीं और ये ख्वाब देख रहे हैं पूरी दुनिया पे हुकूमत कर रहे, ठट्ठा करते मखोल कर। इसलिए फरमाया अल्लाह ने कि ये काफरों की अलामत है, एक तो सिर्फ दुनिया में यस्खरून मिनल्लज़ीन आमनू, और ये ठट्ठा करते हैं मस्खरी करते हैं उन लोगों से जो ईमान ले आए। लेकिन अल्लाह ने फरमाया याद रखो फिर मेरा भी फैसला है, वल्लज़ीन तक़ौ फ़ौक़हुम यौमल क़ियामा, लेकिन जो मुझसे डरने वाले हैं आज वो दुनिया में कितने गरीब हूं कितने बदहाल हूं, लेकिन क़ियामत में मैं उनको ऊंचा कर दूंगा, वो जहन्नत जन्नत के महलों में होंगे और ये काफिर जहन्नम में पड़े होंगे। उस दिन फिर ये आलम होगा कि जन्नत वाले जिनसे ये मजाक करते थे वो मोमिन इनको पुकार पुकार के कहेंगे, वनादा अस्हाबुल जन्नति अस्हाबन नार, वो पुकार पुकार के जन्नत वाले कहेंगे ओ जहन्नमी हो ओ काफिर हो ओ मुशरिक हो, हल वजद तुम मा वादा रब्बुकुम हक्का, क्या तुम्हें मिल गया जो अल्लाह ने वादा किया था और मेरे मदनी ने सुनाया था पूरा हो गया। और फिर ये आलम होगा कि मोमिन जन्नत में बैठे होंगे, ये काफिर जहन्नम में पड़े होंगे, अल्लाह पर्दे हटा देंगे, काफिर देखेंगे कि मोमिन जन्नत में है। वनादा असहाबुन नार असहाबल जन्ना अन अफीजू अलैना मिनल माई औ मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह, अब ये जहन्नम वाले चीख चीख के कहेंगे कि ऐ जन्नत वालों मेहरबानी करो, चलो हमें बर्तन में न सही हमारे ऊपर से कोई पानी गिरा दो के हम कतरा पानी का तो पी लें, कोई रोटी का टुकड़ा फेंक दो के हम खा लें। कालू इन्नल्लाह हर्रमहुमा अलल काफिरीन, और मोमिन जवाब देंगे कि बदबख्तो ये जन्नत की नेमतें हैं अल्लाह ने काफरों पे हराम कर दी हैं, तुम्हें नहीं मिल सकती। और कुरान कहता है कि आज तुम मुसलमानों से ईमान वालों से मखोल करते हो, कियामत में फिर ये तुम्हारे साथ वही करेंगे। इसलिए फरमा दिए वल्लज़ीन तक़ौ फ़ौक़हुम यौमल क़ियामति वल्लाहु यरज़ुकु मन यशाउ बिग़ैरि हिसाब, और फरमाया अल्लाह रिज़्क़ देते हैं जिसको चाहे बगैर हिसाब के, दुनिया में भी आखरत में भी, अल्लाह दुनिया में देने पे आए जिसको चाहे जो चाहे दे दें। अल्लाहु यबसुतु रिज़्क़ लिमन यशाउ व यक़दिर, अल्लाह चाहे जिसका रिज़्क़ खोल दें जिसके रिज़्क़ में तंगी कर दें वो देने पे आए। आदमी मिट्टी में हाथ डाले तो सोना बना दें और लेने पे आए सोने में हाथ डाले तो मिट्टी बना दें, क्योंकि रिज़्क़ के खजाने मेरे अल्लाह के हाथ में है। और अल्लाह पाक जब देंगे जन्नत में यरज़ुकु मन यशा, जिसको चाहे रिज़्क देंगे, जन्नत से बड़ा रिज़्क क्या है, और ऐसा देंगे जिसका कोई हिसाब ना कर सकता है ना हिसाब हो सकता है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें अल्लाह हमें भी बगैर हिसाब के जन्नत दे दें और जन्नत अल-फिरदौस अता फरमा दें और हमें हिदायत का रास्ता नसीब फरमा दें। कहते हैं जी के हरम पाक में कुरान शरीफ रखे हैं उर्दू तर्जमे वाले, और बाद लोग उनको उठा के ले जाते हैं, मकसद तो उनका भी नेक होता है, अगर वो उठा के ले जाए तो उठा के ले जाना जायज है, क्यों कुरान जो उठा के ले जाएगा घर में कुरान पढ़ेगा और क्या करेगा, और तो कोई मकसद ही नहीं। लेकिन एक मसला समझो कि अगर वो हरम में रखा गया है और वक्फ लिल हरम है, यानी रखने वाले की नीयत ये है कि ये सिर्फ हरम में पढ़ा जाए, तो उसको आप उठा के नहीं ले जा सकते। अगर एक आदमी ने कुरान रखा है और मुतलक वक्फ है कि भी पढ़ने वालों के लिए वक्फ है जो जहां चाहे ले जाए, लेकिन एक बात याद रखें जब हरम में रखेंगे तो नीयत जाहिर है कि उसका मकसद हरम में पढ़ना है, वरना हरम में रखने के जैसे आप कुरान जाके मस्जिद में रखाते हैं तो आपका मकसद क्या होता है कि जो मस्जिद में आए तो कुरान पढ़ ले। तो इसलिए अगर वो वक्फे हरम है तो उसको उठाने की और इंतकाल दूसरी जगह करने की इजाजत नहीं है। बाकी ये कहना कि जी वो भी अच्छे काम लगाएगा, कोई हमारे लड़के को पकड़ के ले जाए और कहे मैं इसको कुरान पढ़ाऊंगा तो जायज है, वो भी तो अच्छे काम के लिए ले जा रहा है ना।
وہ کہے جناب میں تو اس لیے لے جا رہا ہوں کہ تمہارے پاس یہ جاہل ہو رہا ہے، میں اس کو اپنے ملک میں لے جاؤں گا، مدرسے میں داخل کروں گا، قرآن پڑھاؤں گا، دین کی تعلیم دوں گا، اچھے کام کے لیے لے جا رہا ہے، یہ تو پھر دنیا میں نظام ہی ختم ہو جائے۔ کوئی چیز یاد رکھیں، وقف جو ہے ایک ایسی چیز ہے کہ شرط الواقف کالنص، وقف کرنے والے نے جو شرط کی ہے، جیسے نص نہیں بدل سکتی وہ بھی نہیں بدل سکتی۔ یعنی اگر آپ نے ایک وقف کیا کہ بھئی یہ وقف ہے مسجد کے لیے، بس اب وہ نہیں بدل سکتا۔ آپ نے وقف کیا کہ جی یہ طالب کے لیے، طلبا جو اس مدرسے میں پڑھتے ہیں ان کے لیے وقف ہے، اب وہ بدل نہیں سکتا۔ اس لیے بہرحال ایسے نہ اٹھایا کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ویسے اس حکومت کو جزائے خیر دے، انہوں نے ہر زبان میں قرآن کے تراجم چھپوائے اور لاکھوں کی تعداد میں چھپوائے ہیں، اور وہ باقاعدہ دفاتر ہیں، یہاں موجود ہیں، وہاں جا کے آپ درخواست دیں تو آپ کو وہ ہدیہ کر کے ویسے مفت دے دیتے ہیں، تو پھر ضرورت کیا ہے چوری کرنے کی، اور وہ بھی مسجد الحرام سے۔ جی کہ میرے کچھ رشتے دار آغا خانی ہیں، اور وہ مرغی پتہ نہیں کیا ہے، بکروں کو خود حلال کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے ملک میں قصائی نہیں ہوتے، تو نہیں آپ نہ کھائیں ان کا ذبیحہ، کیونکہ بہت سارے کتابیں جو ہمیں ملی ہیں اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ یہ فرقہ بھی کافر فرقہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ان کو بھی ہدایت دے، ایسے لوگوں سے بچنے کی کوشش کریں، کیونکہ قاعدہ یہ ہے جو مشرک ہو اس کے ہاتھ کا ذبیحہ حرام ہوتا ہے۔ ویسے تو کافر کے ساتھ سودا کر لیں، روٹی لے لیں ہوٹل سے، کوئی بات نہیں، لیکن بات یہ ہے کہ جن کے بارے میں یہ یقین ہو کہ یہ مشرک ہے، ان کے نزدیک تو خدا ہی ان کا اپنا آغا ہے، وہ نماز معاف کر دیتا ہے، اتنی نمازیں معاف تو معاف، وہ دین بدل ڈالے تو بدل ڈالے۔ تو اس لیے جب اتنا بڑا شرک ہو کہ وہ اللہ کے سوا غیر کو حاجت روا سمجھتے ہوں، تو ایسے آدمی کا ذبح کیا ہوا جانور حرام ہوتا ہے۔ میں طائف سے مکہ آیا، مجھ کو کوئی عمرے کی نیت نہیں تھی، نہ ہی احرام باندھا۔ تو بہرحال بھئی اس میں مسئلہ یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ تو فرماتے ہیں کہ اگر آپ آئے ہیں عمرے کی نیت چاہے نہ ہو اور احرام نہ باندھیں، چونکہ طائف میقات ہے، آپ کو اب عمرہ بھی قضا کرنا پڑے گا، ایک دم بھی ادا کرنی ہوگی۔ اور باقی ائمہ یہ فرماتے ہیں کہ بھئی اگر اس کا نیت عمرے کی نہیں تھی، ویسے کسی کو ملنے آیا، ملنے کے لیے چلا گیا، واپس آ گیا، تو اس کے لیے نہ دم ہے اور نہ اس کے لیے عمرہ کرنا ضروری ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ اگر آپ عمرہ کریں گے تو سب کے نزدیک ثواب ہے، اور میقات کا عمرہ بھی مل رہا ہے، ایک اصولی بات ہے۔ اسی لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں، آپ ٹھنڈے دل سے غور کیا کریں، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ہمیشہ ایسا قول لیتے ہیں کہ سب حدیثوں پر بھی عمل ہو جائے اور آدمی کے لیے دین و دنیا میں باعث ہے۔ اب دیکھیں جی، حضور نے وقت رسول اللہ اسم خمسہ مواقیت، یہ میقات کس نے مقرر کیے حضور نے، اور حکم دیا کہ ان سے یا ان کے محاذات پہ آنے والا، مکے کی نیت سے جانے والا بغیر احرام کے نہ گزرے۔ اچھا، بعد روایات میں گنجائش ملی کہ بھی اس کی نیت عمرے کی نہیں تھی، لہذا گزر گیا، لیکن بہرحال گزرت اس میقات سے ہے جہاں سے حکم ہے حضور کے احرام باندھنے کا۔ اگر احرام باندھ لے گا تو کیا باقی تین ائمہ کہتے ہیں برا کام کیا یا اس کو ثواب نہیں ملے گا؟ تو احرام باندھ لے گا تو حضور کے اس فرمان پہ بھی عمل ہو گیا، اور سارے ائمہ کے نزدیک اس نے ایک نیکی بھی حاصل کر لی۔ چلو نہ باندھا، اس رخصت پہ عمل کر لیا، لیکن قیامت میں وہ باندھنے والا قول اگر پکا تھا اور یہ رخصت والا قول کمزور تھا، تو پھر اس کا حل کیا ہے؟ لیکن اگر باندھ چکا ہے تو اب اس پر کسی قسم کا خوف اور ڈر نہیں ہے، ثواب بھی ملا، عمرہ بھی ہو گیا۔ تو اس لیے احتیاط اسی میں ہے کہ اللہ اگر موقع دے جب آؤ تو عمرہ کر۔ ہاں، ایک آدمی ٹیکسی چلاتا ہے، گاڑی چلاتا ہے، کمپنی کا ملازم ہے، یا اس کی ڈیوٹی ہے، روزانہ طائف جا رہا ہے، روزانہ آ رہا ہے، اس کے لیے تو سب کے نزدیک معاف ہے، کیونکہ وہ پھر اضطرار ہے کہ روزانہ عمرہ کیسے کرے، دن میں دو دفعہ جائے تو کیسے عمرہ کرے۔ جی ٹی وی پر جو لوگ گانا گاتے ہیں اور مولوی لوگ تقریر کرتے ہیں، بعد لوگ تاش کھیلتے ہیں، تو ہر کسی کو اس کے عمل کا ثواب ملے گا نا، تا
تقریر کرنے والے کو تقریر کا، گانا کرنے والے کو گانے کا، تاش والے کو تاش کا. اس لیے حدیث میں آتا ہے نا کہ اگر مثلاً اللہ کا عذاب آ جائے، اچھے بھی مر گئے برے بھی مر گئے، تو صحابہ نے پوچھا حضور جو اچھے تھے ان بیچاروں کا کیا قصور؟ آپ نے فرمایا مر تو سب جائیں گے لیکن قیامت میں ہر کسی کو اس کے عمل کا محاسبہ ملے گا. تو جو اچھا کام کرتے ہیں وہ اچھا ہے، جو برا کام کرتے ہیں وہ برا ہے. باقی رہا گانا، یہ تو نہیں عربی گائے تو حلال ہو جاتا ہے، ہم گائے تو حرام ہو جاتا ہے. گانا حرام ہے، عربی گائے تم گاؤ کوئی گائے. ہم حضور کا کلمہ پڑھتے ہیں، کسی عربی کا کلمہ تو ہم نے نہیں پڑھا. شریعت محمد الرسول اللہ کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. کہتا ہے جی کوئی آدمی اگر حرم شریف میں پیسے دے دے خیرات کے تو لینا جائز ہے، اگر آپ مستحق ہیں تو جائز ہے، اگر آپ ہٹے کٹے ہیں کما سکتے ہیں تو حرام ہے. کہتا ہے جی ایک آدمی کی آنکھ جو ہے دو دن سے پھڑکتی ہے تو اس کا کیا ہوتا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہوتا، اس کی آنکھ میں نقص ہے، ڈاکٹر سے جا کے علاج کروائے. نہیں مذاق میں نہیں کر رہا، یہ تو کافروں کی رسمیں، آنکھ پھڑک رہے ہو دکھ آ گیا، یہ آنکھ پھڑک رہی ہے خوشی آ گئی، کوا بول رہا ہے تو ہاں ضرور دوست آ گیا، کیونکہ دوست کوے کی جنس کا ہے نا، کیونکہ کوے کو کوے کی خبر ہوتی ہے نا. نہ بھائی کسی دوسرے کو دوسرے کا پتا ہوتا ہے بھائی، جو آدمی اس کی جنس کا ہوگا ہر کوئی برادری کا فکر کرتا ہے نا. اچھا جی بلی گزر گئی تو کام بگڑ گیا، عورت آگے سے گزر گئی، ویسے سارا دن عورتوں کو دیکھتے رہیں گے لیکن آگے سے گزر جائے تو راستہ کاٹ گئی، اب جناب کام ختم. پیچھے سے کسی نے بلا لیا کہ او یار تم چلو واپس چلو، کیوں نہیں بس جی اس نے پیچھے آواز ہے آج کام ہوگا ہی نہیں. یہ سب کافروں کی رسمیں ہیں، یاد رکھیں اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. اور میرے پاک نبی نے فرمایا اگر کسی کو ایسا وہم پڑتا ہو تو میرے مدنی سرکار نے ایک دعا سکھلائی ہے، اللہم لا طیر الا طیرک، لا خیر الا خیرک، ولا الہ غیرک. یا اللہم لا یاتی بالحسنات الا انت، ولا یذهب بالسیئات الا انت، ولا حول ولا قوت الا بک. آپ نے فرمایا یہ پڑھ لو کچھ بھی نہیں ہوگا. اور جب ایسی آنکھ وانکھ پھڑکے نا اس کو کبھی غور نہ کیا کرو، تم جتنا غور کرو گے شیطان اتنی پریشان کرے گا. شیطان بھی تو ساتھ ساتھ چل رہا ہے نا، ادھر آنکھ پھڑکی اور اس نے کوشش کی کہ اس کو ایسے حالات میں مبتلا کرو تاکہ یقین پکا ہو جائے. تو اس لیے آپ ان باتوں کا کبھی خیال نہ کیا کریں. اور پھر دو دن سے جو متواتر پھڑک رہی ہے، صاف بات ہے میرے بھائی کہ کوئی سودا کی تکلیف ہے. یا اچھا بعض لوگ ایسے جن کی آنکھ ہمیشہ پھڑکتی رہتی بند ہوتی نہیں، ان کے لیے پھر آپ کیا کریں گے؟ اچھا بعض آدمی ایسی آنکھ بالکل پھڑکتی ہی نہیں، ان کا کیا کریں گے؟ ڈاکٹر کے پاس جاؤ علاج کراؤ، کوئی تکلیف وکلیف نہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا. ڈاکٹر کو جا کے دکھائیں ابھی آپ کو کوئی گولی شری دے گا وٹامن کی، ٹھیک ہو جائے گی. میں بے روزگار ہوں، میرے لیے پتہ نہیں کیا دعا کرنا، اچھا جی روزی ملے. آپ خود استغفار پڑھا کریں. اور جو آدمی بے روزگار ہو پریشان ہوتا ہے، اور پریشان کی دعا تو اللہ خود منظور کرتے ہیں، تو مجھ سے منظور کروا رہے ہو. امن یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء، سب کی دعائیں اللہ پاک. اور جب آدمی دل سے کرتا ہے نا، پریشان ضرور دل سے کرتا ہے دعا، تم اپنے لیے دعا کرو اور استغفار پڑھا کرو، استغفر اللہ کثرت کے ساتھ پڑھا کرو. انشاءاللہ اللہ رزق میں برکت دیں گے، روزی بھی مل جائے گی، سب کچھ ہو جائے گا. کافر کا نام عمل ہوگا نہیں ہوگا؟ کیوں نہیں ہوگا؟ سب کا ہوگا. اصحاب الیمین اصحاب الشمال، اما من اوتی کتابہ بیمینہ فسوف یحاسب حسابا یسیرا، اما من اوتی کتابہ بشمالہ، قرآن میں موجود ہے، اس کا نام عمل کیوں نہیں ہوگا؟ ہاں بہت سارے لوگ جو ہیں بھیک مانگتے ہیں حالانکہ گھر میں بھی ٹھیک ٹھاک ہیں، یہ بالکل حرام ہے، ناجائز ہے ان کا کھانا اور لینا. تو ایک آدمی نے مجھے کہا کہ کسی عام آدمی کی تصویر اگر سامنے رکھو یہ تو ناجائز ہے، لیکن مرشد کی رکھو تو یہ جائز ہے. ماشاءاللہ ٹھیک میں ٹھیک مسئلہ بتایا اس نے. تو وہ شرک ہوتا ہی اسی مرشد سے شروع ہے. عام آدمی سے کبھی شرک ہوتا ہے بھلا؟ عام آدمی کو کبھی آپ نے شرک کرتے دیکھ؟ بھئی عام آدمی کی تصویر اگر ہو بھی آپ دیکھیں گے چھڑے یار کیا بات ہے، مرشد کے سبحان اللہ، یہاں سے تو شرک کی ابتدا ہوتی ہے. یہ پہلی پوڑی ہے شرک کی کہ پہلے تصویر رکھی، پھر پھول ڈالے، پھر ہار ڈالے، پھر حضرت کو پرنام کیا، اس کے بعد آہستہ آہستہ پھر سجدہ، پھر آگے بڑھتی گئی بات. یہ پہلی سیڑھی ہے شرک کی. بیت اللہ کا معنی، اچھا بیت اللہ کا معنی اللہ کا گھر.
काबत अल्लाह का माना उभरा हुआ काब, यानी देखो ये काब काबैन का कवाइबा अतराबा, जैसे औरत का पिस्तान उभरा होता है, ये भी उभरा हुआ था पानी पे जब पानी बनाया गया, इसलिए काबा कहा गया। और मुकाब है बच्चे, और बच्ची के पैदा होने के बाद जब सर के बाल उतारे जाते हैं तो चांदी दे, चांदी दे उसकी वर्दी, उतने वजन का पैसा दे दे, चांदी की कीमत कर दे, बात तो वही एक है, चांदी भी तो पैसा है ना, असल पैसा तो सोना चांदी है। अकीका कितने दिन के अंदर, सात दिन के अंदर, सातवें दिन अकीका करे सुन्नत है। अजान के बाद हाथ उठा के दुआ मांगे, हाथ न उठाए सब ठीक है। जुमा के बाद चार सुन्नतें अहनाफ के नजदीक मुअक्कदा हैं। ऐसी किताब बताएं कि जिसमें दुआएं मजकूर हों, हजूर पाक की दुआएं जो हैं अल अदियत अल मासूरा और अल अदियत अल मुख्तार, कई किताबें हैं, यहां किसी कतुबखाने पे चले जाएं आपको इंशाल्लाह मिल जाएंगी। ऊंट को गाय के जैसे गाय जिबे करते हैं ऐसे जिबे करें, जायज है, लेकिन उसको एक पांव बांध के खड़ा करके ऊं जिबे किया जाए तो वो सुन्नत का तरीका है। हमारे मुल्क में यहां पाकिस्तान वाले झूठी कस्में खाते हैं, भीख मांगते हैं, अल्लाह से दुआ करो अल्लाह हिदायत दे, अपनी भी और मुल्क की बेइज्जती का बायस बनते हैं, अल्लाह हिदायत दे। जब हम काबे इस्तलाम करें हजर असवद का तो सीना चाहे काबे की तरफ फेर के खड़े हो जाए बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, या जैसे आप चल रहे हैं खड़े होकर बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, दोनों हालत जायज हैं। कहते हैं जी कि अगर मैं तवाफ कर रहा था या सफा मरवा दौड़ रहा था, मेरे एहराम की चादर किसी चीज में फंस गई और उसका धागा टूट गया तो मुझ पे क्या जुर्माना? धागा टूट गया जुर्माना और भी भरोगे? एक तो तुम्हारे एहराम का धागा टूट गया, खराब नहीं हो गया एहराम, एक धागा निकल गया अंदर से तो जुर्माना तो हो गया, और जुर्माना हमें पड़ गया, गलती तो की और एहराम ने जुर्माना हम भरे? कोई जुर्माना नहीं अल्लाह के बंदे। डरे तो धागे से डर जाते हैं, ना डरे तो शिर्क से नहीं डरते, करे क्या? यहां अगर एहराम फंस जाए तो डर रहा है, उधर दाता से बच्चे मांगे तो नहीं डरता। अब इसका कोई इलाज है? दुआ करो अल्लाह हिदायत दे। करने पे आ जाए माशाल्लाह तो ऐसी बातों से भी डर जाते। इसीलिए हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर से एक आदमी ने मसला पूछा कि जी मैं एहराम बांधे हुए था, एक मच्छर आके जो बैठा तो मैंने यूं मारा तो वो मर गया, उसका खून लग गया मेरे बदन को भी और एहराम को भी, तो मेरे एहराम में कोई जुर्माना तो नहीं हुआ? आपने फरमाया पहले हजरत आप ये बताएं आप तशरीफ कहां से लाए हैं? तो उन्होंने कहा जी मैं कूफे शरीफ से आया हूं। आपने साथियों से कहा कि इसको कान से पकड़ के मस्जिद से बाहर फेंक दो। उसने कहा क्यों? उन्होंने कहा हुसैन का खून हजम कर गए हो, मच्छर के खून का मसला पूछने आए हो, बड़े शरीफ लोग हो। उन्होंने कहा हजरत हुसैन का खून तो तुम पी गए, उसका तो डकार ही नहीं दिया तुम लोगों ने, और मच्छर का खून मसला पूछने आ गए हो, जाओ निकल जाओ। आगे हजरत उमर का बेटा था ना, हजरत उमर तो फिर जलाल वाले थे। बहरहाल कुछ होता नहीं, मच्छर फच्छर मर जाए कुछ नहीं होता। मैंने उमरा पूरा किया, मदीने मुनवरा नहीं गया हूं, मेरा पासपोर्ट में वक्त खत्म हो गया, पाकिस्तान जा रहा हूं। ठीक है कोई बात नहीं, आपका उमरा ठीक है, अल्लाह मौका दे फिर जब आए मस्जिद नबी भी जाए मदीना पाक भी जाए, आपके उमरे में कोई हर्ज नहीं। और मेरा वीजा खत्म है, मैं चाहता हूं कि चोरी न रहूं। ठीक कर रहे हो, कानून के मुताबिक चलो, उसमें अपनी भी बेइज्जती होती है मुल्क की भी बेइज्जती होती है। जो आदमी जिंदा है उनका उमरा करें, क्यों? वो माजूर है, वो खुद नहीं कर सकता क्या? अगर वो खुद नहीं कर सकता तुम्हें वसीयत की है ठीक है, वरना तुम अपना उमरा करो उसके लिए दुआ करो। आपने फरमाया था कि उम्मत के उलमा में इख्तलाफ किसी मसले में, ये भी ठीक है, इस बारे में हदीस में इख्तलाफ बरकत है, जबकि सूरत तौबा में आयत है उलमा में इख्तलाफ, एक उलमा में इख्तलाफ का फर्क है, एक इख्तलाफ है लड़ाने के लिए, एक इख्तलाफ है हक पे पहुंचने के लिए, दोनों में फर्क होता है। देखो ना, हम मसलन मक्के से बाहर हैं, हम हैं चार आदमी, अब हम में ये हुआ कि भाई हम कौन सा रास्ता इख्तियार करें कि काबे शरीफ में जल्दी पहुंच जाएंगे। एक कहता है यहां से चलो, और हम जाते हैं यहां से जमूम, जमूम से आएंगे ऊपर से तनीम, तनीम से आएंगे सीधा मक्का,
दूसरा कहते हैं नहीं जनाब शुमैसी, शुमैसी से मक्का। तीसरा कहते हैं नहीं जनाब ये लीस की सड़क लेके हम ऊपर से हलगा, हलगा से अजीदिया, अजीदिया से मक्का। अब इख्तलाफ तो कर रहे हैं लेकिन मकसद काबे में पहुंचना है, ये इख्तलाफ इसलिए है। एक इख्तलाफ होता है अल्लाह माफ करे कि दीन का मसला बदल डाला जाए, वो अजाब है और ये रहमत है, वाजे है। अगर इख्तलाफ ना हो तो फिर तो ये दुनिया चल न सके, अल्लाह की कितनी रहमत है। अब देखे ना जी, मसलन कनकरियां मारनी है, बाज अइम्मा के नजदीक है कि सूरज निकलने से दोपहर तक बस। अच्छा, बाज अइम्मा फरमाते हैं कि नहीं, सूरज निकलने से लेकर ओ सारा दिन मगरिब तक। बाज अइम्मा फरमाते हैं रात को भी जायज है। तो अब इस इख्तलाफ में उम्मत बच गई कि नहीं बच गई? कोई दिन को मार गया, कोई दोपहर के बाद मार गया, कोई रात को मार गया। अगर एक वक्त होता तो सारे ना खत्म हो जाते हैं वहां। बाज़ चीजों में अल्लाह तबारक व ताला ने ये इख्तलाफ रंग बू जो है ये भी रहमत है अल्लाह की। कभी दिन है कभी रात है ये इख्तलाफ नहीं, कभी सूरज है कभी चांद है ये इख्तलाफ नहीं, कोई गोरा है कोई काला है ये इख्तलाफ नहीं। लेकिन हर इख्तलाफ का फर्क है कि इख्तलाफ दीन मुल्ला फी सबीलिल्लाह फसाद ना हो, ये जनाब बड़ा जरूरी ऐलान। अच्छा जी, मदीने शरीफ में एक शेख रहते हैं, शेख अहमद ने वसीयतनामा भेजा है। अब तो आप मदीने शरीफ के करीब हैं, ये शेख जरा ढूंढ के तो मुझे मिलवा दें। देखो जी, अगर पाकिस्तान में मैं बात करूं तो आप कहेंगे वहाबी है। अब तुम मुझे वहाबी कहो, जो मर्जी आओ कहो, मदीना शरीफ करीब है, पैसे तुम्हें मैं देता हूं आने जाने के। अगर ये शेख अहमद मिल जाए तो वसीयत सच्ची, अगर वो शेख दुनिया में ये इस नाम का बंदा ही ना मिले तो फिर हम सच्चे। अब तुम खुद मदीने के करीब हो और 20 साल हो गए इश्तियार छपते, आज तक 20 साल में ये बुजुर्ग किसी को नहीं मिले। अल्लाह के बंदे, ये सब फर्जी बातें हैं, दुआ करो अल्लाह हिदायत दे। बस लोगों ने तरीके बना रखे हैं खाने के कमाने के, अल्लाह उनके भी गुनाह माफ करे, अल्लाह हमारे भी माफ करे और हिदायत दे। दुआ करो अल्लाह हिदायत के फैसले करे। तो ये तो मामूली बात है, तो बड़े बड़े लोग पैदा हो गए। एक तो ऐसा मौलवी साहब पैदा हुआ, उसने कहा हजूर पाक आए और पाकिस्तान पे बड़े नाराज थे, मैंने हजूर की मिन्नत की, हजूर ने फरमाया नहीं नहीं पाकिस्तान में नहीं जाऊंगा, पाकिस्तान के लोग अच्छे नहीं है। तो मैंने हजूर के पांव पकड़ लिया, मैंने कहा हजूर मेहरबानी करें, हम जैसे भी हैं आखिर आपकी उम्मत तो है, मेहरबानी करें। हजूर ने कहा अच्छा, अब मैं आया तो सिर्फ तुम्हारे इदारे में आऊंगा, लेकिन शर्त यह है कि हवाई जहाज के आने जाने की टिकट तुम दोगे। अब ऐसा बंदा भी तुम्हारा पीर है, हम क्या करें? जो अल्लाह के नबी पे झूठ बोलता हो लोग उसको पीर समझते हैं, उसकी बैयत होते हैं। 7.5 रुपए फी आप बैयत फीस है। الله تعالى على خير الخلق.